سورہ نمل ہے, سورہ نمل کا دوسرا رکوع ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر ہے, کتنی پاور ہوتی ہے ولی میں, یہ قرآن سے پوچھو. کتنی قوت تصرف کتنا ہوتا ہے, یہ قرآن سے پوچھو. اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو زمین کے تمام مخلوق کی بادشاہت دی تھی, انسانوں کی, جنات کی, پرندوں کی, چرندوں کی, درندوں کی, آپ کی حکومت کی. آپ دربار لگاتے تھے, قرآن کا مفہوم بیان کر رہا ہوں, آپ دربار لگاتے تھے اور تمام جانوروں کی ڈیوٹی جو تھی وہ ڈیوٹی ان سے پوچھتے تھے. تو ایک پرندہ ہوتا ہے بھول بھول, جس کو ہمارے لوکل زبان میں بولتے ہیں چٹکل بڑے, سمجھ گیا, بھول بھول. اس کے سر پر تاج ہوتا ہے. اللہ نے اس کو یہ طاقت دی ہے, اس کی نگاہ میں یہ قوت ہے کہ وہ اڑتے اڑتے زمین کے اندر پانی کہاں ہے, خزانہ کہاں ہے, سونا کہاں ہے, چاندی کہاں ہے, وہ دیکھ لیتا ہے. یہ ڈیوٹی حضرت سلیمان نے دی تھی, جا چکر لگا اور پتا لگا کون سی زمین میں پانی ہے, کون سی زمین میں پانی نہیں. اور یہاں پر ایک جملہ معتزلہ کے طور پر آپ کو نقطہ دیتا چلوں, اللہ نے ہر مخلوق کو پیدا ہونے کے وقت اس کی ضرورت کا علم دے کر دیا, اس کی ضرورت کا علم. گائے کا بچہ پیدا ہوا, پیدا ہوتی نہیں, دودھ میں منہ میں لیا, پینا کسی نے سکھایا؟ اچھا دو انڈے تھے ایک سائز کے, دونوں انڈوں میں سے دو بچے نکلے, ایک مرغی کا ایک بطخ کا, سائز دونوں کے برابر, کلر دونوں کے ایک, دونوں میں سے بچے نکلے, ایک مرغی کا اور ایک بطخ کا, دونوں کو ڈال دیا پانی میں, ایک ڈوب گیا, ایک تیرنے لگا. تیرنا کس نے سکھایا؟ تیرنا کس نے سکھایا؟ اسی انڈے میں سے, ایسے ہی انڈے میں سے مرغی کا بچہ نکلا, ڈوب کیوں گیا؟ ایسے ہی انڈے میں سے بطخ کا مچھر نکلا, تیرنا کیوں شروع کر دیا؟ اللہ ہر ایک کو اس کی ضرورت کا علم دے کر دیتا ہے. چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے نا, کتنا ہی روتا رہے, کتنا ہی روتا رہے, ابھی آنکھیں نہیں کھلی ہیں, ماں کی گود میں جا کر چھپ جاتا ہے, کیسے پہچانتا ہے ماں کو؟ اللہ ضرورت کا علم دے کے بھیجتا ہے. تجھ بات نہیں, بات سمجھ کے سنو, اللہ نے اپنے ہر مخلوق کو اس کی ضرورت کے مطابق علم دے کر بھیجا. تم مجھے بتاؤ, آج تک کسی نبی نے کسی سے بڑا ہے؟ آج تک کسی رسول کا کوئی استاد ہوا ہے؟ تو اللہ نے اپنے نبی کو دنیا کا سارا علم دے کر بھیجا ہے, رسول کو سارا علم دے کر بھیجا ہے. واہ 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 اللہ. جب بطخ کے بچے کو تیرنا سکھایا خدا نے, گائے کے بچے کو دودھ پینا سکھایا خدا نے, سیکھا نہیں ہے, سیکھ کر کے آیا ہے. تو نبی کو سیکھنے کی ضرورت نہیں, نبی سب کچھ سیکھ کر کے آتا ہے. حضرت کا علم علم لدنی کا ہے امیر, حضرت وہی سے آئے تھے لکھے پڑے ہوئے, نبی وہی سے لکھا پڑھاتا ہے, نبی کسی سے پڑھتا نہیں ہے, نبی پڑھانے کے لیے آتا ہے. اور امی کا مطلب لوگ غلط نکالتے ہیں, امی کا مطلب ان پڑھ نہیں ہوتا, امی کا مطلب ہے ماں کے پیٹ سے بھرا ہوا, امی کا مطلب ہے ماں کے پیٹ سے بڑا ہوا, امی کا مطلب ان پڑھ نہیں ہے, دھوکہ دیتے لوگ. تو خود خود پتا لگانے گیا تھا, جب دربار لگا نا تو غائب, حضرت سلیمان علیہ السلام نے دیکھا کہ خود غائب ہے. وَتَفَقَّدَتْ طَيْرَ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ, کیا ہوا میں ہدہد کو دربار میں نہیں دیکھ رہا, غائب ہے. لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ. آمین. تو ہماری نافرمانی کرتا ہے, آج اس کو 21 سزا دوں گا, آپ کے پیروں پھیر دوں گا, یا اس کو ذبح کر ڈالوں گا. آپ جلال میں تھے, تھوڑی دیر کے بعد فمکث غیر بعید فقال اهدت ما لم تهده وليتك من سبع بلغي يقين. خود خود گھبرائے ہو آیا اور کہا حضور بڑی اہم خبر لے کر گیا ہوں, بڑی امپورٹنٹ نیوز لے کر گیا ہوں. کیا ہے؟ آپ نے بہت دور نکل گیا تھا, اڑتے اڑتے بہت دور نکل گیا تھا. ایک ملک ہے ملک سبا, وہاں ایک عورت ہے دلتیس, وہ حکومت کرتی ہے, اور اس کی قوم جو ہے وہ سجدہ کرتی ہے چاند اور سورج کو. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَهُمْ لَا يَهْتَدُونَ. وہ لوگ ہدایت سے دور ہیں,
जरूर सुनना, ठीक है ना? ठीक है।